عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. اسٹیج پر تشریف فرما معزز علماء اکرام، دور اور پاس سے تشریف لائے محترم سامعین، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں اور اسلامی ماں و بہنوں، اس روئے زمین پر انبیاء اور رسولوں کے بعد سب سے مقدس اور پاک باز ہستی اگر کوئی گزری ہے تو وہ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تھے. اللہ رب العالمین ان سے راضی ہوا اور ان کی جنت کی ہونے کا اعلان کیا. صحابہ اکرام جو الگ الگ روایتوں کے مطابق 144,000 یا 1.5 لاکھ یا اس سے زیادہ جتنے بھی نبی کے صحابی گزرے ہیں، چاہے وہ بڑے صحابی ہوں چاہے چھوٹے ہوں، جوان ہوں یا بوڑھے ہوں، چاہے مرد ہوں یا عورت، جتنے بھی صحابی نبی کے گزرے ان سب کے لیے اللہ رب العالمین کا ایک ہی اعلان ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. چاہے وہ اسلام لانے میں پہل کر گئے ہوں، دستخط کر گئے ہوں، چاہے انہوں نے اسلام بعد میں قبول کیا ہو، لیکن اگر وہ نبی کے زمانے میں انہوں نے اسلام قبول کیا اور صحابی ہونے کا شرف حاصل ہوا
تو ایسے تمام لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین کا ایک ہی حکم ہے کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو، اللہ سے راضی، جنتی ہونے کا سرٹیفکیٹ اللہ نے دے دیا. اور اللہ ان سے اتنا راضی ہوا، اللہ نے فرمایا اے لوگو اگر تم بھی جنتی بننا چاہتے ہو اور تم بھی یہ چاہتے ہو کہ اللہ تم سے راضی ہو جائے، تمہارے ایمان کو، تمہارے اسلام کو، تمہارے عقائد کو، تمہاری عبادات کو، تمہارے مسائل کو، تمہارے معاملات کو اللہ رب العالمین قبول کر لے، تو کیا کرنا پڑے گا؟ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر تم بھی اسی طریقے سے ایمان لے آؤ جس طریقے سے میرے نبی کے صحابہ ایمان لائے، تمہارا ایمان بھی اسی طریقے کا ہو، تمہارا عقیدہ بھی اسی طریقے کا ہو جس طریقے سے میرے نبی کے صحابہ ایمان لائے، فقد اهتدوا، تو تم ہدایت پر ہو. معلوم یہ ہوا کہ اگر نبی کے صحابہ کی طرح ہمارا ایمان نہیں، نبی کے صحابہ کی طرح ہمارا عقیدہ نہیں، تو ہم ہدایت پر بھی نہیں ہے. اللہ نے اپنے نبی کے صحابہ کے ایمان کو، اپنے نبی کے صحابہ کے طریقے کو ہمارے لیے معیار ہدایت بنا دیا. ایمان بھی اللہ کو جب قبول ہے تو صحابہ کی طرح، جب ایمان صحابہ کی طرح، جب عقیدہ صحابہ کی طرح، تو ہمارا اعمال بھی صحابہ کی طرح ہونا چاہیے. اللہ کو اپنے نبی کے صحابہ کتنے پسند تھے، اور کیوں نہ پسند ہو. اللہ نے قرآن کریم کے اندر ایک دوسری جگہ پہ ارشاد فرمایا یہ میرے نبی کے ساتھ چیزوں کو ساتھی ہیں، وَلَٰكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، ہم نے ایمان کو ان کے نظروں میں محبوب بنا دیا اور ہم نے ایمان کو ان کے دلوں کے اندر روشن کر دیا، مزین کر دیا. اب ان کو ایمان ہی اچھا لگتا ہے، ایمان کو یہ پسند کرتے ہیں. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور اللہ فرماتا ہے کہ میں نے ان کی نظروں میں کفر کو، نافرمانیوں کو، گناہوں کو میں نے کی نظر میں ناپسندیدہ بنا دیا. اولئک هم الراشدون، یہ نبی کے جتنے بھی صحابی ہیں سارے کے سارے ہدایت پر ہیں. اللہ نے سرٹیفکیٹ دے دیا، ہدایت کا بھی دے دیا، جنتی ہونے کا بھی دے دیا. اور غور کیجئے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، نبی کے صحابہ کا مقام دیکھو، صحابہ کرام کا مقام و مرتبہ دیکھو. مسند احمد کی روایت ہے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ نظر فی قلوب العباد فوجد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العالمین نے تمام لوگوں کے اوپر نظر ڈالی، تمام لوگوں کے دلوں پہ نظر ڈالی، فوجد قلب محمد، تو تمام لوگوں کے اندر سب سے بہترین دل اللہ رب العالمین نے جو پایا تو وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پایا. جتنے بھی انسان اس دنیا کے اندر آ چکے ہیں یا آئیں گے سب پر نظر ڈالی اللہ رب العالمین نے، تو سب سے بہترین دل کس کا پایا؟ فَوَجَدَ قَلْبَ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، سب سے بہترین دل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پایا. فرمایا فَاصْطَفَاهُ لِنَفْسِهِ وَابْتَعَثَهُ بِرِسَالَتِهِ، جب دل سب سے بہترین پایا تو اللہ رب العالمین نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی بنایا، اپنا رسول بنایا. ثم نظر فی قلوب العباد، پھر اس کے بعد اللہ نے تمام لوگوں کے دلوں پہ نگاہ ڈالی، پھر اللہ نے تمام لوگوں کے دلوں کو دیکھا، فوجد قلوب اصحابہ، تو نبی کے بعد اس پوری کائنات کے اندر
آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک آنے والے انسانوں پر جب اللہ نے نظر ڈالی نبی کے بعد محمد رسول اللہ کے بعد پیارے نبی نے فرمایا بابا زیادہ قلوب اصحابہ تو اس کے بعد اپنے نبی کے صحابہ کے دل کو سب سے اچھا پایا سب سے بہترین دل نبی کے صحابہ کا تو کیا کیا جب دل سب سے بہترین پایا فاختارہم لصحبت نبیہ ودینہ تو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کے صحابہ کو چن لیا نبی کا دوست بنانے کے لیے نبی کا ساتھی بنانے کے لیے نبی کا صحابی بنانے کے لیے دین کو قائم کرنے کے لیے دین پر عمل کرنے کے لیے دین کو پھیلانے کے لیے تو یہ ہے نبی کے صحابہ اللہ نے پوری کائنات پہ نظر ڈالی تمام انسانوں پہ نظر ڈالی سب سے بہترین دل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کے بعد پہ جب نظر ڈالی تو تمام صحابہ اکرام کا تو اللہ نے محمد رسول اللہ کو دین چن لیا پھر سب کے لیے چن لیا آپ کو نبی بنانے کے لیے اور ان کا ساتھ دینے کے لیے پھر صحابہ اکرام کو چن لیا یہ ہے صحابہ اکرام کا مقام اور یہ تمام کے تمام صحابہ اکرام کے بارے میں ایک ہی بات فرمائی اللہ رب العالمین رضی اللہ عنہم ورضوا اور ایک بات اور سن لیجیے یہاں پر میں تمام صحابہ اکرام کے تعلق سے ابھی بات نہیں کروں گا میں یہاں پر صرف ایک صحابی کے بارے میں کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ بات کرنا ہے اور وہ صحابی رسول کون ہیں آپ کو اعلان کے ذریعے سے اور اشتہار کے ذریعے سے معلوم ہو چکا ہے یہ وہ صحابی رسول ہیں جن کو آج کے وقت میں سب سے زیادہ برا بلا کہا جا رہا ہے سب سے زیادہ تان و تشنی کی جا رہی ہے سب سے زیادہ سب کو ختم کیا جا رہا ہے گالی دی جا رہی ہے نازیبا الفاظ کہے جا رہے ہیں گالیاں بکی جا رہی ہیں صحابی کی شان میں جن کا مقام و مرتبہ اتنا ہو کہ اللہ فرماتا ہو رضی اللہ عنہم ورضوا چھوٹا صحابی ہو بڑا ہو بزرگ ہو جوان ہو بچہ ہو نبی کا صحابی ہے کائنات کے اندر انبیاء اور رسولوں کے بعد اس کا سب سے بڑا مقام و مرتبہ ہے اور یہ وہ صحابی رسول ہیں لوگوں نے ان کے بارے میں جتنا الٹا سیدھا بولا جتنا ان کے بارے میں لکھا جتنا ان کو گالیاں دی جتنا ان کو تان و تشنی کی جتنا ان کے اوپر الزامات لگائے مجھے ان صحابی سے اتنی ہی زیادہ محبت ہوتی چلی گئی یہ صحابی کوئی اور نہیں یہ وہ صحابی رسول ہیں جو خاندان بنو امیہ کے ہیں اپنی قوم کے سردار ہیں تمام مسلمانوں کے دنیا کے اندر جہاں جہاں جو بھی مسلمان ہیں آ چکے ہیں یا آئیں گے تمام مسلمانوں کے ماموں ہیں جی اور ابو سفیان کے بیٹے ہیں نام ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی یہ وہ صحابی رسول ہیں والد کا نام ابو سفیان تھا ماں کا نام ہندہ تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبی بنایا گیا اس سے 5 سال پہلے یہ پیدا ہوئے فتح مکہ کے موقع پر اسلام لائے فتح مکہ کے موقع پر تناڈ ہجری میں جب مکہ فتح ہوا فتح مکہ کے موقع پر اسلام لائے اور ایک روایت یہ ملتی ہے کہ اسلام تو 1 سال پہلے لا چکے تھے لیکن اپنے اسلام کا اعلان فتح مکہ کے موقع پر کیا پڑھے لکھے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کاتب وحی بنا لیا پیارے نبی پر جب قرآن نازل ہو جاتا تو یہ لکھا کرتے کاتب وحی تھے آج لوگ جب ان کی برائی کرتے ہیں جب ان کے اوپر الزامات لگاتے ہیں
جب ان کے اوپر اعتراض کرتے ہیں تو ان کو کاتب وحی نہیں مانتے, کہتے ہیں یہ قرآن کو جو قرآن نازل ہوتا تھا یہ ان لکھنے والوں میں سے نہیں تھے. ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہو سکتا ہے کبھی کوئی خط وغیرہ لکھوا لیا ہو ان سے, لیکن کاتب وحی نہیں تھے. اعتراض کرنے والوں کا کیا ہے, آپ اچھا بھی کام کرو گے اعتراض کرنے والے اس میں بھی کچھ کمی نکال ہی دیتے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو امیر معاویہ کو کاتب وحی نہیں مانتا تو اس کے پاس میں مت بیٹھ, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کا عذاب اس کے اوپر نازل ہو تو تجھے بھی اپنی لپیٹ ملے گا. یہ وہ صحابی رسول ہیں جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, کیا دعا کی, اللہم علم الکتاب والحساب وقہ العذاب. اے اللہ معاویہ کو تو حساب و کتاب سکھا دے, یعنی فرائض کا علم دے دے, میراث کے تعلق سے جو علم ہے وہ معاویہ کو دے دے. اللہم علم الکتاب والحساب وقہ العذاب, اور اے اللہ عذاب سے معاویہ کی حفاظت فرما. یہ دعا کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاویہ کی, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بھی فرمائی, اللہم اجعل وادیا مہدیا, اے اللہ معاویہ کو ہادی اور مہدی بنا, وہدی بھی ہدایت پر چلنے والا بھی بنا, اور دوسروں کو ہدایت کی طرف رہنمائی کرنے والا بھی بنا. یہ دعا فرمائی پیاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ثابت ہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب بہت سارے لوگ یہاں پر بھی اعتراض کرتے تھے کہ کاتب وحی کا نام آیا تب بھی اعتراض کہ کوئی خط لکھوا لیا ہوگا, اب جب دعا کی اے اللہ ان کو حاضی اور مہدی بنا, خود بھی ہدایت پر چلنے والا اور دوسروں کو ہدایت کی طرف رہنمائی کرنے والا بنا, تو اس پر بھی اعتراض. کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امیر معاویہ کے ایمان کا خطرہ تھا اس لیے ہدایت کی دعا تھی. امیر معاویہ کے ایمان کا خطرہ تھا اس لیے ہدایت کی دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی. یہ اعتراض کرنے والے یہ بھول جاتے ہیں کہ اس میں ایمان کے خطرے کی بات کہاں سے آ گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو خود اپنے لیے یہی دعا کیا کرتے تھے, تو کیا پیارے نبی کو بھی ایمان کا خطرہ تھا؟ ہر مسلمان پانچ وقت کی نمازوں میں یہ دعا اپنے لیے کرتا رہتا ہے, اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلا. نبی کے سارے صحابہ یہی دعا کیا کرتے تھے, اس میں ایمان کے خطرے کی بات کہاں سے آ رہی. اور سیم یہی دعا, بالکل یہی دعا, اللہم اجعلوا هذه المهديه, پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک اور ساتھی اور صحابی کے لیے بھی فرمائیے جن کا نام حضرت عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالی عنہ. اس لیے ہدایت کی دعا پر یہ اعتراض نہ کیا جائے کہ ایمان کا خطرہ تھا. یہ دعا تو ہر مسلمان کرتا ہے, اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے لیے یہ دعا کیا کرتے تھے, اہدنا الصراط المستقیم. اور ایک بات جو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں نا, اس کو لکھ لو اپنے دماغوں پر اپنے دلوں پر جو میں بتانے والا ہوں. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ وہ صحابی رسول ہیں کہ جب یہ حالت کفر میں تھے, اسلام نہیں لائے تھے, مسلمان نہیں ہوئے تھے, حالت کفر میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلمانوں کی اور مشرکین مکہ کی جتنی بھی جنگیں ہوئیں, کسی بھی جنگ میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کبھی بھی مسلمانوں کے خلاف حصہ نہیں لیا. یہ بات آپ نوٹ کر لیں, یہ وہ صحابی ہیں فتح مکہ کے موقع پہ اسلام لا رہے ہیں. سر آج ہی بات سمجھ رہے ہیں, ان سے پہلے کتنی جنگیں ہو چکی ہیں, بدر ہو گئی,
احد ہو گئی, خندق ہو گئی, اور اس کے علاوہ بہت ساری جنگیں ہوئی مشرکین مکہ کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے ساتھیوں کی. ان تمام جنگوں میں یہ ابھی اسلام نہیں لائے, لیکن اس کے باوجود بھی کبھی بھی انہوں نے مسلمانوں کے خلاف کسی جنگ میں حصہ نہیں لیا. یہ وہ صحابی رسول. اور اس سے بھی زیادہ تعجب کی بات بتاؤں, جب اسلام نہیں آئے اس کے بعد مشرکین سے یا دشمنوں سے جتنی بھی جنگیں ہوئی تو کوئی جنگ چھوڑی نہیں انہوں نے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئے نہ. یہ وہ تعبیر رسول. فتح مکہ کے بعد حنین کی جنگ ہوئی, فتح مکہ کے بعد میں طائف کی جنگ ہوئی, فتح مکہ کے بعد میں تبوک کی جنگ ہوئی, سب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سے گئے. اور معاویہ کے ایمان پر اعتراض کرنے والوں اور شک کرنے والوں سنو, جب جنگ حنین کا موقع آیا اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی آیت نازل فرمائی, ثم انزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین وانزل جنودا لم ترها. اللہ رب العالمین نے اپنی سکینت نازل فرمائی اور اپنے رسول پر, تمام مومنوں پر, اور ایسے گروہ کے ذریعے سے اور ایسے لشکر کے ذریعے سے اللہ نے ان کی مدد فرمائی جو دکھائی نہیں دی. تو کیا فرمایا؟ اللہ نے اپنے رسول پر اور تمام مومنوں پر اس آیت کے ذریعے سے بتائیے چلا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مومن ہیں, کیونکہ اللہ رب العالمین پہ جنگ ہونے کے اندر شامل ہونے والے تمام لوگوں کو مومن کہا ہے اور حضرت امیر معاویہ اس جنگ کے اندر شامل ہیں. یہ وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. آپ کو پتا ہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک کام تو یہ تھا کہ جب وحی نازل ہوتی تھی تو لکھا کرتے تھے. یہ بہت بڑا مقام اور شرف ہے حضرت امیر معاویہ کا. اور دوسرا کام حضرت امیر معاویہ کا یہ تھا کہ نبی کے زمانے میں جب مہمان آیا کرتے تھے, جب باہر سے وفد آیا کرتے تھے, جماعتیں آیا کرتی تھی, ٹیمیں آیا کرتی تھی, لوگ آیا کرتے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, تو ان کا کام یہ تھا کہ یہ میزبان تھے, ان لوگوں کی مہمان نوازی کیا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام بھی ان کو سونپ رکھا تھا. میں آپ کو کہاں تک بتاؤں, پیارے نبی نے دعا ان کے لیے فرمائی, پیارے نبی نے کاتب ان کو بنایا وحی کا, پیارے نبی نے ان کو میزبان بنایا. اور جب حضر موت ایک جگہ کا نام ہے عرب کے اندر, وہاں سے خبر آئی اے اللہ کے نبی کسی صحابی کو بھیج دیجئے, یہاں پر اسلام کی تبلیغ کرنا ہے, اسلام لوگوں کو بتانا ہے, تو قربان چاہیے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس صحابی کو چنا وہ کوئی اور نہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ. یہ وہ صحابی رسول ہیں 163 حدیثیں جن کی حدیث کی کتابوں کے اندر آئی ہیں, اور 4 حدیثیں تو ان کی ایسی ہیں جس کو امام بخاری نے بھی نقل فرمایا ہے, امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی نقل فرمایا ہے, جس کو متفق علیہ کہا جاتا ہے. بڑی مشہور حدیث میں آپ کو سناتا ہوں, ایک دو ایگزامپل کے طور پہ. پیارے نبی نے ارشاد فرمایا من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين, اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے, اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے. یہ مشہور حدیث بیان کرنے والے کوئی اور نہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے جس کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کے اندر لکھا, من تصلح ان يتمثل له الرجال قياما فليتبوا مقعده من النار, جو آدمی اس بات کو پسند کرتا ہو کہ جب وہ کسی مجلس کے اندر آئے, کسی جگہ پر آئے, لوگ اس کی عزت میں کھڑے ہو جائیں, لوگ اس کی عزت و تکریم میں کھڑے ہو جائیں, جو آدمی اس بات کو پسند کرتا ہو فليتبوا مقعده من النار, تو ایسے آدمی کو اپنا ٹھکانا جہنم میں بنا لینا چاہیے. ترمذی کی مشہور روایت ہے, یہ اس کو
کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ. معمولی صحابی نہیں ہے. آج لوگوں نے ان پر الزامات لگا کر ان کے قد کو اور ان کا جو مقام ہے اس کو گھٹانے کی کوشش کی ہے, لیکن ان کے گھٹانے سے گھٹنے والا نہیں ہے, کیونکہ ان کو بڑھانے والا اللہ رب العالمین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نبی کے ساتھ رہے, اور جب نبی کا انتقال ہو گیا, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا, ایک گروہ پیدا ہوا جس نے یہ کہہ دیا کہ لوگوں ہم نماز تو پڑھیں گے لیکن زکات ادا نہیں کریں گے, زکات تو ٹیکس ہے اور ہم مسلمان ہو گئے, مسلمان ملک کے اندر ٹیکس کیوں دیں, اس لیے لوگوں نماز تو پڑھیں گے زکات ادا نہیں کریں گے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کے خلاف جنگ کرنے کے لیے گئے اور فرمایا کہ جو نماز کے اندر اور زکات کے اندر فرق کرے گا, واللہ لو قاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ, جو نماز اور زکات کے درمیان میں فرق کرے گا میں اسے جنگ کروں گا, کیونکہ اگر نماز اللہ نے فرض کی ہے تو زکات بھی اللہ نے ہی فرض کی ہے, میں دونوں کو درمیان میں جو فرض کرے گا میں اسے جنگ کروں گا. تو ان لوگوں سے جنگ کرنے کے لیے جب گروہ بنایا گیا, صحابہ کرام کو اکٹھا کیا, تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ لوگوں نے نبی کے زمانے میں اعلان کر دیا تھا کہ لوگوں میں بھی نبی ہوں, میرے اوپر بھی اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو اس سے جنگ نہ ہوئی, لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا تو ان لوگوں سے جنگ ہوئی. مسلمہ قصاب کے ماننے والے تقریباً 40,000 لوگ تھے, ان سے لڑنے کے لیے جب جانے لگے, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا تم ان سے جنگ کرنے کے لیے کیوں جا رہے ہو, تم ان سے لڑنے کے لیے کیوں جا رہے ہو؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا, او لوگوں کل قیامت کے دن اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر اللہ رب العالمین کے سامنے یہ سوال کر لیا, او ابو بکر تم تو میرے دوست تھے, او ابو بکر تم تو دنیا کے اندر میرے بہت اچھے دوست تھے, میرے دوست ہونے کے باوجود اور تمہارے خلیفہ اور بادشاہ ہونے کے باوجود دنیا کے اندر میری نوبت کے اوپر ڈاکہ ڈالا جا رہا تھا, میری نوبت کے اوپر ڈاکے ڈالے جا رہے تھے, اے ابو بکر تم میرے دوست ہونے کے باوجود تم نے کیا کیا, تم نے کیا کیا, تم خلیفہ تھے تم نے کیا کیا, بتاؤ میں کل قیامت کے دن اللہ کے نبی کو کیا جواب دوں گا؟ اس لیے ان سے جنگ کرنا ضروری ہے. جنگ کرنے کے لیے اللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے, اور مسلمانوں کو اور سے سنو جو صحابی ساتھ میں گئے ان صحابہ کے اندر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے. یہ وہ صحابی رسول ہے کہ جب اللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بہت سارے لوگوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد اسلام کا انکار کر دیا, مرتد ہو گئے اور اسلام کے خلاف لڑنے کے لیے چلے آئے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک فوج تیار کی انتظام کرنے کے لیے, وہ مسلمانوں قربان جاؤ اس فوج کے اندر ہی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل تھے. کیا زبردست صحابی ہیں, ہر موقعے پر اسلام کا دفاع کرنے کے لیے اور اسلام کے خلاف اٹھنے والی آواز کو روکنے کے لیے ہر موقعے پہ کھڑے ہوئے. اس صحابی سے تم دشمنی کرتے ہو؟ اس صحابی کے خلاف تان و سجنی, گالیاں, برا بھلا کیوں؟ یہی وہ صحابی رسول ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ملک شام جہاد کرنے کے لیے ایک لشکر جا رہا ہے, غور سے سنو مسلمانوں, ملک شام جہاد کرنے کے لیے ایک لشکر جا رہا ہے, حضرت یزید بن ابی سفیان جو امیر معاویہ کے بڑے بھائی تھے اس لشکر کے سپاہ سالار اور قائد بنا کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجا, اور چلتے وقت یہ کہہ دیا کہ اگر جنگ کے اندر یزید بن ابی سفیان شہید کر دیے جائے, یزید بن ابی سفیان کو مار دیا جائے, یزید بن ابی سفیان ہی
موت ہو جائے تو ان کے بعد ہے مسلمانوں تم سارے کے سارے امیر معاویہ بن ابی سفیان کو اپنا سپہ سالار و کمانڈر بنا لینا. یہ وہ صحابی رسول ہیں جن کا نام ہے حضرت علی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ. حضرت عمر فاروق کا زمانہ دیکھ لو. جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے یہ کام سے اتنا زیادہ خوش ہوئے, اتنا زیادہ خوش ہوئے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو اردن کا گورنر بنا دیا. ایک جگہ تھی عرب کے اندر اردن, وہاں کا آج بھی ہے, وہاں کا گورنر بنا دیا. اردن کا گورنر حضرت امیر معاویہ کو بنایا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے, اور اس کے بعد دمشق کا گورنر امیر معاویہ کے بڑے بھائی یزید بن ابی سفیان کو بنا دیا. دمشق کے اندر جب یزید بن ابی سفیان کا انتقال ہو گیا, گورنری کی سیٹ خالی ہو گئی, تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دمشق کا بھی گورنر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنا دیا. آپ غور کیجئے, جب نبی کا زمانہ آیا تو کاتب وحی ہیں, جب نبی کا زمانہ آیا تو سارے ساری جنگوں میں نبی کے ساتھ میں شریک ہوئے ہیں, جب نبی کا زمانہ آیا تو نبی کی دعائیں بھی حاصل کر رہے ہیں, حضرت ابو بکر کا زمانہ آیا تو مالکین زکات سے بھی لڑائی کر رہے ہیں, متعین نبوت سے بھی جنگ کر رہے ہیں اور مرتقین سے بھی جنگ کر رہے ہیں. یہ وہ ہے کہ جب حضرت ابو بکر کا زمانہ آیا تو ملک جام پیاز کرنے کے لیے بھی جا رہے ہیں, حضرت عمر فاروق کا زمانہ آیا وہ ان کے گورنر بنا دیے گئے, اور دمشق کے گورنر کا جب انتقال ہوتا ہے تو یہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر معاویہ کو دمشق کا بھی گورنر بنا دیتے ہیں. کیا شان ہوگی اس طرح, ہمیں تو بتا ہی نہیں جاتا. اور ابھی کبھی اس طریقے کی چیزیں آپ یوٹیوب پر کھول کر دیکھیے اور دوسرے لوگوں کی تقریریں سن کر دیکھیے, ایسا لگتا ہے کہ نگیٹو کردار تھا حضرت علی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, انہوں نے اسلام کے لیے تو کچھ کیا ہی نہیں. اور ایک بات اور بتاؤ, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ پہلے اردن کے اور اس کے بعد پھر دمشق کے گورنر بنائے گئے, کن کے زمانے میں؟ حضرت عمر کے زمانے میں. دیکھو حضرت عمر کے زمانے میں ایک ہی جگہ کا گورنر بنے رہنا بہت بڑی بات ہوگی, کیونکہ اگر کسی نے بھی کوئی بھی بات اپنے گورنر کے خلاف کہہ دی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تو فوراً اس کو بلاتے تھے اور اس کا قلاس لگاتے تھے. سنا ہے نا, یہ تو معلوم ہے نا آپ لوگوں کو, فوراً قلاس لگاتے تھے اس کا, تم نے ایسا کیوں کیا, تم نے ایسا کیوں کہا, گورنروں کا قلاس لگ جاتا تھا حضرت عمر کے زمانے. جس زمانے میں, جن کے زمانے میں گورنر کی چھوٹی سی بھی غلطی پر حضرت عمر پکڑ کرتے ہو, قلاس لگا دیتے ہو, ان کے زمانے میں ایک جگہ کی گورنری سے دوسری جگہ کی بھی حاصل کر لینا کتنی بڑی بات ہے. آدان ہو رہی ہے, دو منٹ کے لیے ہم لوگ روکیں. اللہ Allah
حضرت عمر رضی اللہ تعالی یہ اپنے گورنروں کو چھوٹی سی بھی بات پر بلا کے ان کی کلاس لگا دیتا اور ذرا سی بھی اگر غلطی ہے یا کچھ ایسا لگا تو ان کی جگہ پہ فوراً دوسرا گورنر بھیج دیا کرتے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں ایک جگہ کی گورنری کے بعد گورنر بنے رہنے کے بعد دوسری جگہ کی بھی گورنری حاصل کر لینا یہ اس بات کا سرٹیفکیٹ تھی کہ ان کا کردار بہت پیارا تھا, بہت اچھا. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اردن کا بھی گورنر بنایا, دمشق کا بنایا, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورا ملک شام کا گورنر ان کو بنا دیا. اب جتنے علاقے اس میں آتے تھے سب کا گورنر بنا دیا کہ تم سب کی گورنری کرو. یعنی عہدہ کم نہیں ہوا ان کا. ابو بکر کے بعد عمر کے زمانے میں, عمر کے بعد عثمان کے زمانے میں, کسی بھی زمانے میں عہدہ کم نہیں ہو رہا ہے, بڑھتا جا رہا ہے. حضرت عثمان آئے اور بڑا عہدہ ہو گیا پورے ملک شام کے گورنر. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ایک بات اور بتاؤں آپ کو. جب حضرت عمر کا زمانہ تھا تو حضرت امیر معاویہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ ہم لوگ خشکی میں جنگیں کرتے ہیں, خشکی میں جنگیں کرتے ہیں, لیکن پانی کی جو جنگ ہوتی ہے تری میں دریا کے اندر, اس کے لیے ہمارے پاس پانی کے جہاز نہیں ہے. اور روم کے پاس میں, نتارا کے پاس میں, قیصر کے پاس میں پانی کے جہاز ہیں جن سے بیٹھ کے وہ حملہ کر سکتا ہے. آپ ہمیں اجازت دیجیے کہ ہم بھی وہ جہاز تیار کریں تاکہ ان کے خلاف ہم مضبوط ہو سکیں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ حضرت امیر معاویہ. یہ جنہوں نے ہمیشہ اسلام کو مضبوط کرنے کی بات کی. حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ اگر تم جہاز بنا لو گے تو اس میں سفر بھی کرو گے, ان سے لڑنے کے لیے بھی جاؤ گے, اور جہاز میں اگر سمندر میں کبھی طوفان آ گیا تو پورا جہاز ایک ساتھ ختم ہو جائے گا. اور میں یہ نہیں چاہتا کہ تمام مسلمان بلا وجہ مار دیے جائیں, ختم ہو جائیں. حضرت عمر نے اجازت نہیں دی. کوئی بات نہیں. حضرت عثمان کا زمانہ آیا, انہوں نے پھر کہا کہ دیکھو خشکی کے راستے محفوظ ہیں, یہ لوگ ہم پہ حملہ نہیں کر سکتے, لیکن پانی کے راستے آ سکتے ہیں, پھر ان سے جنگ کیسے کریں گے, ہمارے پاس میں بھی تو کچھ ہونا چاہیے. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب زمانہ آیا تو انہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منا لیا اور انہوں نے اجازت دی. اب اس بات کو بھی نوٹ کرا جائے کہ مسلمانوں کے پاس
پانی میں جنگ کرنے کے لیے سب سے پہلے جہاز جس نے تیار کرائے وہ کوئی اور نہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی جی. اور بتائیں آپ کو تاریخی کتابیں پڑھ کر دیکھیے, ایک سال کے اندر 1400 جہاز, 1400 جہاز, جنگی جہاز بیڑے تیار کیے. دنیا کی بڑی سے بڑی کمپنی بھی ایک سال کے اندر 1400 جہاز نہیں بنا سکتی, انہوں نے بنا کے دکھایا. یہ ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ. اور آئیے جب بات نکلی آئی ہے پانی کی اور بیڑوں کی اور باہری جہازوں کی, تو ایک بات اور سن لیجیے. مدینہ کے اندر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرمانے, غور سے سنو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادہ ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مشہور صحابی رسول ہے, ان کا گھر ہے. عبادہ ابن ثابت کے گھر پہ آپ آرام فرما رہے تھے. آپ کی جب آنکھ کھلی, آپ اٹھے تو مسکرانے لگے. عبادہ ابن ثابت کی بیوی نے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مسکراتے ہوئے دیکھا, جن کا نام ام حرام تھا, پوچھا اللہ کے نبی آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ فرمایا کہ میں نے ابھی ابھی خواب کے اندر دیکھا میری امت کا ایک گروہ ایسا ہوگا جو سمندر کے اوپر ایسے سفر کرے گا جس طریقے سے بادشاہ اپنے تختوں کے اوپر بیٹھے ہوا کرتے ہیں, اسی طریقے سے میری امت کا ایک گروہ اس پہ سفر کرے گا. اور وہ گروہ حملہ کرنے کے لیے جائے گا, جنگ کرنے کے لیے جائے گا. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے ارشاد فرمایا, افضل جيش من امتي يغزون البحر قد اوجبوا, میری امت کا پہلا گروہ جو سمندر کا سفر کر کے لڑنے کے لیے جائے, جنگ کرنے کے لیے جائے گا, فقد اوجبوا, اللہ رب العالمین نے اس گروہ کے لیے جنت کو واجب کر دیا ہے, جنت کو واجب کر دیا ہے. ام حرام رضی اللہ تعالی عنہا نے جب اتنی بڑی خوشخبری سنی کہ ایسے گروہ کے لیے اللہ نے جنت کو واجب کر دیا ہے, فوراً کہنے لگی اللہ کے نبی میرے لیے بھی دعا کر دیجئے کہ اللہ مجھے بھی اس گروہ میں شامل فرما لے, میرے لیے بھی آپ دعا کر دیجئے. ام حرام کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی, پھر آپ سو گئے. اور جب دوبارہ سے آنکھ کھلی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, تو پھر آپ مسکراتے ہوئے اٹھے. ام حرام نے پوچھا اے اللہ کے نبی اب کیوں مسکرا رہے ہیں؟ فرمایا کہ میں نے خواب کے اندر دیکھا, مجھے اللہ رب العالمین نے بتایا, افضل جيش من امتي يغزون مدينة خيبر مغفور لهم, میری امت کا پہلا گروہ, میری امت کی پہلی ٹیم, میری امت کی پہلی جماعت جو قسطنطنیہ پہ حملہ کرے گی, قیصر کے محل کے اوپر حملہ کرے گی, قسطنطنیہ پہ حملہ کرے گی, اللہ رب العالمین نے اس کی مغفرت فرما دی ہے. ام حرام نے سوچا ارے یہ بھی بہت بڑی خوشخبری ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کر دیجیے کہ اللہ مجھے اس گروہ میں بھی شامل کر لے, مجھے اس دین کے اندر بھی شامل کر دے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں نہیں, ام حرام تم تو پہلے والے گروہ میں شامل ہو چکی ہو, تم تو پہلے والے گروہ میں شامل ہو چکی ہو جو بحری سفر کرے گا, جو سمندری سفر کرے گا اور قیصر سے جا کے لڑے گا, پہلا حملہ کرے گا. ایک خواب کے اندر, ایک حدیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو خوشخبریاں دی. غور سے سننا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو خوشخبریاں دی. یہ پہلا گروہ جو سمندر کا سفر کر کے لڑائی کرے گا میری امت کا, اللہ نے جنت کو واجب کر دیا, اور پہلا گروہ جو قسطنطنیہ پہ حملہ کرے گا اللہ نے اس کے لیے بھی جنت کو واجب کر دیا اور مغفرت فرما دی. ام حرام نے کہا کہ میرا نام دونوں میں آ جائے, اللہ کی نبی دعا کر دیجیے. پیارے نبی نے فرمایا کہ تمہارا نام پہلے والے میں آ چکا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں؟ اب آئیے ذرا غور کیجیے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے, 1400 جہاز تیار ہو چکے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے, پیشین گوئی موجود ہے,
کہ میری امت کا پیدا کرو جو سمندر ہی سفر کر کے لڑائی کرے گا, اللہ نے اس کے لیے جنت کو واجب کر دیا ہے. ادھر طلب رہے ہیں بار بار عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں, اے عثمان غنی, اے خلیفہ, اے مسلمانوں کے بادشاہ, مسلمانوں کے خلیفہ, اجازت دیجیے کہ قیصر کی حکومت سے حملہ کیا جائے, سمندری سفر کیا جائے, یہ بحری جو بحری بیڑے تیار کر لیے اس پہ چل کے جا کے حملہ کیا جائے. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو اجازت دے دی. آؤ سنو مسلمانوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیشین گوئی تھی کہ پہلا لشکر جو حملہ کرے گا سمندری سفر کا, اس سمندری سفر کے پہلے لشکر کے سپاہ سالار اگر کسی کو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنایا تو وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. میں کہاں تک پتا ہوا, گالیاں دینے والوں کبھی یہ بھی پڑھ لیا کرو, برا بھلا کہنے والوں کبھی حضرت امیر معاویہ کے تعلق سے یہ بھی پڑھ لیا کرو, یہ بھی تو کتابوں کے اندر موجود ہے. یہ سب نہیں دکھائی دیتا تم کو, تمہیں تو صرف وہی واہی تباہی باتیں دکھائی دیتی ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے. اور سنو, ام حرام نے جب یہ کہا تھا کہ میرا نام دونوں گروپ میں آ جائے, اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا تمہارا نام پہلے گروپ میں آ چکا ہے, لیکن امیر معاویہ کی شان تو دیکھو, یہ پہلا لشکر پہلا گروہ جو سمندری سفر کر کے گیا اس کا سپاہ سالار اگر کوئی ہے تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. اور دوسری والی خوشخبری کہ میری امت کا پہلا گروہ جو دنیا پہ حملہ کرے گا اللہ نے ان سب کی مغفرت فرما دی ہے, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ اس گروہ کو تیار کرتے ہیں, اس ٹیم کو تیار کرتے ہیں, لشکر کو تیار کرتے ہیں. جب حضرت امیر معاویہ تمام مسلمانوں کے بادشاہ بنا دیے گئے تو دوسری والی خوشخبری جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی تھی وہ ان کے زمانے میں پوری ہوئی. تو ڈائریکٹلی اور دوسرے واقعے میں انڈائریکٹلی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہوئے. یہ ہیں وہ صحابی رسول جن کا نام ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا اور ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا. مسلمانوں غور کرو, یہ باقاعدہ حضرت عمر کے زمانے سے, حضرت عثمان غنی کے زمانے سے ملک شام کے گورنر چلے آ رہے ہیں. 20 سال تک مسلمانوں کے ملک شام کے گورنر رہے. کتنے سال تک؟ 20 سال تک ملک شام کے گورنر رہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ. آج اگر ہم کسی کو اپنا نیتا بھی چن لیتے ہیں 5 سال کے بعد میں ان کو ہٹا دیتے ہیں. کیوں؟ ان کی حرکتیں ایسی ہوتی ہیں, ان کے کام ایسے ہوتے ہیں. کبھی کسی کو کوئی چیز پسند نہیں آئی, کبھی کسی کو کوئی چیز پسند نہیں آئی, لیکن یہاں معاملہ تو بالکل الٹا ہے. 20 سال سے ان کے گورنر رہتے ہوئے آ رہے ہیں اور ملک شام کے لوگوں کے دلوں پہ حکومت کر رہے ہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ. کسی کو کوئی پریشانی نہیں, کسی کو کوئی شکایت نہیں, کسی کو کوئی تکلیف نہیں. اور جب حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ میں صلح ہو گئی اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت کی ذمہ داری حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دی تو 20 سال تک تو گورنر رہے اور اس کے بعد 20 سال تک مسلمانوں کے بادشاہ رہے, مسلمانوں کے خلیفہ رہے. آج اگر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے یہ کہہ دیا جائے کہ حضرت امیر معاویہ خلیفہ رہے, لوگوں کو برا لگ جاتا ہے. ارے امیر معاویہ کو تم نے خلیفہ کہہ دیا, وہ تو بادشاہ تھے, خلیفہ کہاں تھے؟ خلیفہ تو ابو بکر تھے, عمر تھے, عثمان تھے, علی تھے, حضرت حسن تھے, معاویہ تو نہیں تھے. آئیے میں آپ کو 2 حدیثیں بتا رہا ہوں تاکہ اگر کوئی یہ اعتراض کرے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بادشاہ تھے, خلیفہ نہیں تھے, تو آپ ان کو یہ 2 حدیثیں بتا دیجئے گا. پہلی حدیث جس کو امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے
تو انہوں نے اپنی اپنی کتابوں کے اندر بیان فرمایا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لا یزال هذا الدین قائما حتى يكون 12 خلیفۃ كلهم من قریش یہ دین برابر قائم رہے گا جب تک کہ میری امت کے اندر 12 خلیفہ نہ ہو جائیں اور تمام کے تمام قریشی ہوں گے قریش میں سے ہوں گے. تو یہ کہنا یہ خلیفہ صرف 4 گزرے ہیں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے خلاف ہے جس میں آپ نے فرمایا حتی یکون 12 خلیفہ تن کہ خلیفہ تو 12 ہوں گے. آپ 4 کیوں کہہ رہے ہیں؟ ہاں مقام و مرتبہ کے اعتبار سے وہ 4 کا بہت بڑا مقام ہے لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کے بعد جو آیا وہ خلیفہ نہیں. آئیے دوسری حدیث دیکھیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا بخاری کی روایت ہے کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء بنی اسرائیل کی سیاست ان کے نبی کیا کرتے تھے کلما ہلک نبی خلفہ نبی جب بھی ایک نبی کا انتقال ہو جاتا اللہ ان کے بعد میں دوسرا نبی بھیج دیتا تھا لا یکون نبی بعدی لیکن اے لوگوں میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا لیکن ہاں میرے بعد میں خلیفہ آئیں گے فیکثرون اور وہ بہت زیادہ ہوں گے. آپ نے کیوں نہیں فرمایا کہ 4 ہوں گے؟ میرے بعد نبی تو نہیں آئے گا بنو اسرائیل میں ایک نبی ختم ہوتے تھے تو دوسرے آ جاتے تھے میرے بعد نبی تو نہیں آئیں گے لیکن خلیفہ آئیں گے اور بہت سے آئیں گے. تو اس لیے اگر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ کہا جائے تو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے اور اگر کوئی اعتراض کر رہا ہے تو بخاری کی حدیث اس کو دکھاؤ. امام ابو داؤد نے اپنی کتاب کے اندر لکھی ہے وہ حدیث اس کو دکھاؤ. آپ عجیب بات کرتے ہیں ہمیں کلو کہتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ یہ تو بنو امیہ کے خاندان سے تھے اور اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنو ہاشم سے تھے اور بنو ہاشم کی بنو امیہ کی کبھی بنتی نہیں تھی. بنو امیہ سے تو ہمیشہ دشمنی رہا کرتی تھی بنو ہاشم کی. ارے تم کون سی باتیں کرتے ہو؟ کہاں کی باتیں کرتے ہو؟ تم کہہ رہے ہو ہمیشہ لڑائی جھگڑے رہتے تھے بنو ہاشم اور بنو امیہ کے. پیارے نبی بنو ہاشم سے تھے اور یہ امیر معاویہ اور ابو سفیان یہ تمام کے تمام لوگ بنو امیہ سے تھے. ان لوگوں کی آپس میں بنتی نہیں تھی. میں یہ پوچھتا ہوں کہ اگر ان لوگوں کی آپس میں بنتی نہیں تھی تو حضرت عثمان بھی تو بنو امیہ سے تھے خاندان بنو امیہ سے تھے لیکن پیارے نبی کو اتنے پسند تھے اتنے پسند تھے کہ اپنی بیٹی کی شادی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دی اور جب ایک بیٹی رقیہ کا انتقال ہو گیا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم بھی دی. میں آپ سے یہ کہتا ہوں آج کے دور میں بھی اگر کسی کی بیٹی ختم ہو جائے اپنی سسرال میں تو تھوڑا سا برا اور تھوڑا سا شک تو سسرال کے اوپر اور غصہ شوہر کے اوپر بھی آتا ہے کہ اس نے صحیح سے علاج نہیں کرایا ہوگا. تھوڑا بہت وہ دل کے اندر یہ آتا ہے مناس ہو سکتا ہے کہ اس نے صحیح سے دیکھ بھال نہ کی ہو اس لیے میری بیٹی ختم ہو گئی. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اور اگر اسی آدمی سے کہے تو آپ دوسری بیٹی میں دوسری نہیں لے سکتا اس نے پہلی والی مار دی تو دوسری والی بھی مار دے گا. یہ سوچے نا تو. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو عثمان سے اتنا راضی تھے کہ جب ایک بیٹی کا انتقال ہو گیا تو دوسری بیٹی بھی ام کلثوم کا نکاح بھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میں کر دیا. او بنو امیہ اور بنو ہاشم کو لڑانے والو او بنو امیہ اور بنو ہاشم کے درمیان میں فرق کرنے والو ان کو لڑانے والو ذرا غور تو کرو اللہ کی نبی نے اپنی دو بیٹیوں کی شادی بنو امیہ کے ایک فرد حضرت عثمان غنی سے کر دی اور جب خود اپنا نکاح کرنے کا معاملہ آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کی بیٹی ام حبیبہ کے ساتھ میں اپنا نکاح کیا جو خود بنو امیہ خاندان کی تھی. تم لڑانے کی باتیں کرتے ہو ادھر شادیاں ہو رہی ہیں تم کہہ رہے ہو آپس میں بنتی نہیں تھی ادھر نبی شادی بھی کر رہے ہیں خود بھی کر رہے ہیں اپنی بیٹیوں کی بھی شادی اس خاندان کے اندر کر رہے ہیں اور تم یہ کہیں گے کہ بنو امیہ کے فرد تھے حضرت علی معاویہ اس لیے اللہ کے نبی سے دشمنی رکھتے تھے. وہ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے تھے پیارے نبی کی بیوی کے بھائی تھے. اس حساب سے ہم تمام مسلمانوں کے کون ہو گئے؟ کون ہو گئے؟ جی
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے شہید تابعین حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ. آپ نے کئی مرتبہ ابو سفیان کو، خالد بن سعید کو اور دوسرے لوگوں کو جو بنو امیہ کے خاندان کے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نجران کی طرف، کبھی حضرموت کی طرف، کبھی یمن کی طرف، کبھی نجران کی طرف، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گورنر بنا بنا کر بھیجا. اور ایک بات اور بتا دوں، یہاں پر بات آئی، یہ بڑی پیاری بات ہے، اس بات کو بھی نوٹ کر لیا جائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو امیہ میں شادی بھی کی، اپنی بیٹیوں کی بھی کی، خود اپنی بھی بنو امیہ میں کی، عہدے بھی دیے، گورنر بھی بنائے بنو امیہ کے لوگوں کو، اور بنو امیہ کے لوگوں کو عامر بھی بنا کر بھیجا. اور خود کس خاندان سے تھے؟ بنو ہاشم سے تھے. اور بنو ہاشم کا معاملہ کیا تھا؟ اب سن لو، بنو ہاشم کا معاملہ کیا تھا؟ بنو ہاشم کا معاملہ یہ تھا، پکا پکا کا موقع ہے، کعبے کی کنجی دینے کی بات چل رہی، کعبے کی چابی سنا ہے نا، کعبے کی چابی کس کو دی جائے، بات چل رہی. حضرت عباس نے یہ چچا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو یوں کون ہی مارتے ہیں، ایسے کرتے ہیں برابر میں کھڑے ہیں، اے لی جاؤ چابی لے لو، چابی تمہارے پاس میں آ جائے گی، کعبہ کے متولی بن جاؤ گے. حضرت علی حضرت عباس سے کہتے ہیں نہیں نہیں، آپ بڑے ہو، آپ چچا ہو، آپ چلے جاؤ، چابی اللہ کے نبی کے ہاتھ میں ہے. اور دونوں کے دونوں یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ چابی تو ہم بنو ہاشم کو ملنے والی ہے، ہم تو بہت پرانے ہیں، نبی کے خاندان کے ہیں، لیکن اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب چابی دینے کی بات آئی تو فرمایا عثمان بن طلحہ کو بلاؤ. اور چابی عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تھما دی، اپنے خاندان والوں کو نہیں دی. جی اللہ کے نبی عہدے بہت کم دیا کرتے تھے اپنے خاندان والوں کو، دوسروں کو زیادہ دیا کرتے، بنو امیہ کو زیادہ دیا کرتے تھے، اپنے خاندان والوں کو کم دیتے تھے. حضرت علی کے بڑے بھائی نے جس کا نام ہے جعفر بن ابی طالب، جب جنگ موتا کا موقع آیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانتے ہو کس کو سپہ سالار بنا کر بھیجا؟ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. جعفر بن ابی طالب وہیں پر کھڑے ہیں، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر زید بن حارثہ شہید کر دیے جائیں تب جعفر بن ابی طالب کو سردار بنایا جائے، سپہ سالار بنایا جائے. تو پہلے عہدہ کس کو دیا؟ زید بن حارثہ کو، بعد میں بنو ہاشم کو، چابی کس کو دی؟ عثمان بن طلحہ کو. اب بات ہو رہی، یہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تھا، بنو ہاشم کو نہیں دیا کرتے تھے. اور آج لوگ بنو ہاشم بنو امیہ بنو ہاشم بنو امیہ کر کے لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایک نگیٹو رول، ایک نگیٹو کردار اور کیریکٹر بنا کے پیش کیا جاتا ہے. اور آئیے ذرا غور کیجئے، سن 9 ہجری کے زمانے میں جب حج کی فرضیت نازل ہو گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا امیر کس کو بنایا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا. یہ بھی بنو ہاشم سے نہیں تھے، بنو تمیم سے تھے، بنو ہاشم سے. چلیے وقت کی کمی ہے، میں 2-4 باتیں اور کر لیتا ہوں، مجھے بھی نکلنا بھی ہے، گاڑی کا بھی ٹائم ہو رہا ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا شاندار پرسنالٹی تھی، زبردست آدمی. اور ایک بات بتاؤں، بہت پیاری بات ہے، حضرت علی کے زمانے میں حضرت علی کی اور حضرت امیر معاویہ کی جنگ ہوئی جنگ جمل، ٹھیک ہے نا، اور جنگ جمل کے بعد ایک اور جنگ ہوئی جنگ صفین. اب جو میں بتانے والا ہوں وہ سنو، دونوں کی جنگ ہوئی جنگ جمل اور جنگ صفین. جب جنگ صفین کے اندر ادھر ہزاروں کی تعداد، ادھر ہزاروں کی تعداد، دونوں آپس میں آمنے سامنے کھڑے ہیں، حضرت علی اور حضرت امیر معاویہ، فوجیں ہیں ہزاروں کی تعداد میں، 40,000-45,000 ادھر بھی ادھر بھی. روم کے بادشاہ قیصر نے سوچا موقع اچھا ہے، مسلمانوں پہ حملہ کرتے ہیں، حضرت علی مسلمانوں کے خلیفہ ہیں، وہ ادھر حضرت امیر معاویہ سے لڑ رہے ہیں، لاؤ میں پیچھے سے حملہ کرتا ہوں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دو طرف سے مار پڑے گی، مسلمان پریشان ہو جائیں گے، بعد میں وہ امیر معاویہ سے نپٹ لیں گے، ان کے پاس میں کوئی پوری اسلامی حکومت تھوڑی ہے، ملک شامی تو ہے، اپنی فوجوں کو لے کر. سنو غور سے،
اپنی فوجوں کو لے کر آیا اور فوجیں لا کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر حملہ کرنا چاہ رہا تھا. امیر معاویہ کو پتا چل گیا, اللہ اکبر کیا تحابیت ہے, امیر معاویہ کو پتا چل گیا کہ قیصر بادشاہ ہم دونوں کا اختلاف کا فائدہ اٹھا کر علی کے اوپر حملہ کرنا چاہتا ہے. او تاریخ کی کتابیں اٹھا کر دیکھو, لکھا ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط لکھا اس روم کے بادشاہ قیصر کے نام اور کہا, اے روم کے بادشاہ قیصر, واللہ لئن لم تنتہی وترجع الى بلادک, اللہ کی قسم اگر تو باز نہیں آیا اور اپنے ملک کی طرف واپس نہیں گیا, تجھے میرے اور علی کا جھگڑا دھوکے میں نہ ڈال دے. اگر تو واپس نہیں گیا, اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں, میں اپنے چچا کے بیٹے علی سے صلح کر لوں گا اور تیرے خلاف علی کی طرف سے جو فوجیں جنگ کرنے کے لیے آئیں گی اس کا سپہ سالار امیر معاویہ ہوگا. پھر میں تیرے شہر میں گھس جاؤں گا, تیرے شہر کی ایک سے ایک بجا دوں گا اور اللہ کی اتنی بڑی زمین کو تیرے لیے تنگ کر دوں گا. کون کہہ رہا ہے؟ حضرت امیر معاویہ کا میرا اور علی کا اختلاف تجھے دھوکے میں نہ. امیر معاویہ وہ آدمی کہ علی جب لشکر بھیجیں گے تو سب سے پہلے جو لشکر آئے گا اس کا سپہ سالار کون ہوگا؟ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے کہ میں ہوں, تیری شہر اینٹ سے اینٹ بجاؤں گا اور اللہ کی اتنی بڑی زمین کو تیرے لیے تنگ کر دوں گا. قیصر کے ہاتھ میں جب وہ خط پہنچا ڈر گیا, ایک خط سے ایک خط کو دیکھ کر ڈر گیا اور تاریخ گواہ ہے اپنی ساری فوجیں ہٹا کر واپس چل گئے. یہ ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میرے بھائی آج کہتے ہو امیر معاویہ گالی دیتے تھے حضرت علی کو, جو اپنی جان دینے کے لیے تیار ہو حضرت علی کے لیے تم کہتے ہو گالی دیتے تھے ممبر پہ کھڑے ہو کر. آج میں ایک چھوٹا سا اجنا سا جماعت اہل حدیث کا ایک خادم, اگر آپ یہ مسجد فاطمہ کے اندر کھڑے ہو کر ممبر پہ کھڑا ہو جاؤں اور اگر میری کسی سے دشمنی یا لڑائی ہے میں اس کا نام لے کر اگر کچھ کہہ دوں تو آپ کو اچھا نہیں لگے, کیونکہ ممبر ایسی جگہ ہے جس کو اپنی ذاتی فائدے کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا, کوئی قبول نہیں کرتا. اور ممبر ایسی جگہ ہے کہ آج میں اتنا حقیر ہونے کے باوجود بھی ممبر پہ کھڑے ہو کے گالی بکنا پسند نہیں کروں گا. اور تم حضرت علی معاویہ کے بارے میں کہتے ہو کہ وہ علی کو گالیاں دیا کرتے, کون سی کتابیں پڑھتے ہو؟ تمہیں یہ ساری باتیں نہیں دکھائی دیتی جو میں اتنی دیر سے بتا رہا ہوں؟ تو میرے بھائیوں میں بتا یہ رہا تھا کہ حضرت علی معاویہ کا مقام و مرتبہ بہت بڑا ہے. ایک دو باتیں بتا کے بات ختم کرتا ہوں. حضرت علی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ اعتراض کرنے والے, کیڑے نکالنے والے, شان و تسلی کرنے والے, الزامات لگانے والے, دشمنی میں اتنے اندھے ہو گئے, اتنے زیادہ اندھے ہو گئے کہ انہوں نے حضرت امیر معاویہ کی جو کارنامے تھے جو کام تھے وہ تو چھوڑو, انہوں نے جانتے ہو کیا کیا؟ نام پر ہی اعتراض کر دیا. کہنے لگے نام ہی صحیح نہیں ہے. جی کیا بولے؟ کہتے ہیں معاویہ جو نام ہے یہ نام ہی صحیح نہیں ہے. بھائی نام کیوں صحیح نہیں ہے؟ نام میں کیا صحیح ہے؟ کہنے لگے کہ وہ معاویہ آگے جو بولتا آ رہی ہے نا یہ تائی تانیت کی ہے, محنت کی ہے, یہ تائی تانیت کی ہے, یہ صحیح نہیں ہے. ارے تمہیں معاویہ کے نام کے آگے جو بولتا ہے یہ تو دکھائی دے رہی ہے لیکن اکرما کے بھی تو آگے ہے, حذیفہ کے بھی تو آگے ہے, طلحہ کے آگے بھی تو یہی بولتا ہے, مغیرہ کے آگے بھی تو یہی بولتا ہے, ان صحابیوں کے نام کے آگے تمہیں یہ بولتے نہیں دکھائی دے رہی, امیر معاویہ کے نام کے آگے تو کہتے ہو نام صحیح نہیں. اور ایک بات اور بتا دوں ان لوگوں کو جو یہ کہتے ہیں کہ نام غلط تھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, بہت سنیے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی نہیں کئی صحابی تھے معاویہ نام کے. واقعہ مشہور ہے وہ نماز میں جو صحابی بولے تھے نا جن کو بعد میں اللہ کے نبی نے سمجھایا تھا کہ نماز میں بولنا وہ ٹھیک آ گئی تھی جو الحمدللہ کا تھا, سنا ہے نا,
وقت کم ہے اس لیے میں پورا تفصیل سے نہیں بتا سکتا. ٹھیک آ گئی تھی تو الحمدللہ کہا, پھر اس کے بعد میں وہ نماز میں جو بول اول پڑے تو اللہ کے نبی نے ان کو بعد میں سمجھایا تھا کہ دیکھو نماز بولنے کے لیے نہیں ہوتی, اللہ کا ذکر کرنے کے لیے ہوتی ہے. جانتے ہو صاحب کا کہنا تھا, ان کا بھی نام معاویہ تھا. اگر معاویہ نام غلط ہوتا, پیاری نبی کے سامنے اگر غلط کام کیا جاتا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کر دیتے. کوئی بھی نبی اس کے سامنے کوئی بھی اگر غلط کام کرے گا نبی ٹوکے گا, منع کرے گا. اگر معاویہ نام غلط تھا تو نبی نے چینج کیوں نہیں کیا, نبی نے بدلا کیوں نہیں؟ کتنے ناموں کو اللہ کے نبی نے بدل دیا. ابو ہریرہ کا نام اللہ کے نبی نے چینج کیا, ابو بکر صدیق کا نام اللہ کے نبی نے چینج کیا, بہت سے صحابہ کا نام اللہ کے نبی نے چینج کیا. اگر معاویہ بھی غلط تھا تو پیارے نبی نے کیوں نہیں بدلا؟ جب پیارے نبی نے نہیں بدلا اس کا مطلب نام نہیں بدلا. آج تم کیا کہہ رہا ہو کہ نام اچھا نہیں, نام برا, نام برا نہیں, نام برا ہوتا تو پیارے نبی بدل دیتے. میرے بھائیوں میں کہاں تک بتاؤں, یہ وہ صحابی رسول ہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ, بہت بڑا مقام و مرتبہ ہے, جلیل القدر صحابی ہیں. 20 سال تک حکومت کرتے رہے, مسلمانوں کی 20 سال تک حکومت کی, اور 20 سال حکومت کرنے کے بعد جب انتقال ہوا دمشق کے اندر 67 ہجری میں 22 رجب کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو جاتا ہے. رحاق ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنازے کی نماز پڑھاتے ہیں. اور سنو غور سے, جب حضرت عمر کا انتقال ہوا تھا اسلامی حکومت جتنے ایریے میں پھیلی ہوئی تھی وہ 22 لاکھ مربع میل تھی. غور سے سننا, کتنی؟ 22 لاکھ مربع میل میں اسلامی حکومت پھیلی تھی. اور جب حضرت امیر معاویہ کا انتقال ہوا تو اسلامی حکومت 64 لاکھ مربع میل کے اندر پھیلی ہوئی تھی. بتاؤ انہوں نے اسلام کے لیے کتنی بڑی بڑی قربانیاں دی. عمر کے زمانے میں 22 لاکھ اور امیر معاویہ کے زمانے میں 64 لاکھ. جی یہ وہ صحابی رسول ہیں جن کا نام ہے حضرت امیر معاویہ, بڑے جلیل القدر صحابی اللہ کے نبی. آج لوگ نکلے ہیں, وہ نکلا ایک انجینئر علی مرزا, پتا نہیں کیا کیا بولتا رہتا ہے وہ. اس کی باتیں سنو, اس کے یوٹیوب دیکھو, یوٹیوب پہ پڑی ہوئی. اور ہمارے نوجوان فاروق بنتے جا رہے ہیں, بہت شاندار بولتا ہے. ارے بولتا کیا ہے میں نے, یہ تو دیکھ لو نبی کے اتنے بڑے جلیل القدر صحابی کی شان میں. اور سنو عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کا وہ قول مجھے یاد آتا ہے کہ امیر معاویہ یہ معیار اور کسوٹی ہیں. جنہوں نے امیر معاویہ کو برا کہا وہ ضرور دوسرے صحابی کے اوپر بھی الزام لگائے گا. اور آج یہی ہو رہا ہے, جن لوگوں نے امیر معاویہ پہ الزام لگائے پھر وہ اور آگے بڑھ گئے. کسی نے عمرو بن العاص کو برا کہا, کسی نے مغیرہ بن شعبہ کو برا کہا, کسی نے ابو عبیدہ الجلی کو برا کہا, وہ آگے بڑھتے چلے گئے. اور آخری بات سن لو, ابھی بہت ساری باتیں ہمارے دوست عبدالغفار صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بتائیں گے اسی تعلق سے. آخری بات, پیارے نبی نے فرمایا من ذبح اصحابی فعلیہ لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین. جس نے میرے صحابی کو گالی دی, برا بھلا کہا, میرے صحابی کو تان و تجنی کی, الزام لگائے, اعتراض کیے, اس طریقے کی کوئی بھی بات کی, اللہ کی لعنت ان کے تمام فرشتوں کی لعنت, والناس اجمعین اور تمام کے تمام لوگوں کی لعنت ہو اس کے اوپر, چاہے کوئی بھی ہو. ایک بھی صحابی کے بارے میں اس طریقے کی بات کرنے والا, پھر میرے بھائیو چاہے وہ عالم ہو یا عالم کی شکل میں یوٹیوب پر بیٹھا ہوا کوئی دوسرا بندہ ہو, چاہے وہ انجینئر علی مرزا ہو یا کوئی بھی آدمی ہو, بہرحال